नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। एनालिसिस विद एजाज महर में आज हम बात करेंगे ये जो अचानक तब्दीली लाई गई है काबीना के अंदर, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो कहते थे कि वो छोटी काबीना से काम चलाएंगे और माजी की हुकूमतों पे तनकीद किया करते थे कि ये इतनी बड़ी काबीना रखने की ज़रूरत क्या है, ये एक पॉलिटिकल ब्राइब है फलां फलां। लेकिन अब उनकी अपनी काबीना के अरकान की तादाद की निस्फ सेंचुरी हो गई है। जो वज़ीर इत्तलात के तौर पे सेनेट में जो कायदे ऐवान थे शिबली फराज, उन्होंने हलफ उठा लिया है बतौर वफाकी वज़ीर के, और सदर आरिफ अलवी ने ऐवान सदर में उनसे हलफ लिया है। तो अब काबीना के अरकान की तादाद 50 हो गई है। ये अचानक फ़ैसला क्यों किया गया, जिस पे सबको हैरानगी है कि डॉक्टर फ़िरदौस आशिक ऐवान साहिबा जो हुकूमत का केस हर फोरम पे अच्छे तरीके से पेश कर रही थी, और ऑल ऑफ द सडन उन्हें हटा के उनकी जगह पे एक रिटायर्ड फ़ौजी को लगा दिया गया है, जो ऑलरेडी एक अहम ओहदे पे, जो चेयरमैन सी पैक है, उसके 4 साला मुद्दत के लिए पिछले साल ही अभी उनकी तकर्री हुई थी। तो उनको जो वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात जो है उस पोजीशन पे क्यों लाया गया? क्या हुकूमत ये वाज़ेह पैगाम देना चाहती है कि अब जो है उस पे हुकूमत पे, या जो हुकूमत के तर्जुमान हैं उन पे तनकीद करना मीडिया के लिए इतना आसान नहीं होगा कि वो रिटायर्ड कोर कमांडर हैं, और पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान भी वो काफ़ी अरसा रहे जनरल राहिल के दौर में, और उसके बाद कोयटा कोर कमांडर के तौर पे उन्होंने रिटायर किया आसिम सलीम बाजवा साहब। और बड़े बड़े जो है वो भी एक मुतदिल किस्म के आदमी हैं। चेयरमैन सी पैक के ओहदे के साथ साथ वो अब मुआविन खुसूसी इत्तलात जो है के तौर पे भी काम करेंगे। इसके हवाले से जो आम राय आ रही है वो तो ये है कि जिस तरीके से हुकूमत पे तनकीद हो रही थी, वज़ीर आज़म साहब ने कहा था कि जो चीनी और आटा चोरी की जो रिपोर्ट आई थी उसमें जहांगीर तरीन और खुसरो बख्तियार के भाई और मोनिस इलाही और चौधरी मुनीर और दीगर लोगों के नाम सामने आए थे, जिन्होंने अरबों रुपए कमाए थे उस प्रॉफिटियरिंग जो हुई उसके आटा और चीनी के हवाले से, ज़ख़ीरा अंदोज़ी जो हुई थी। तो उसकी वज़ीर आज़म ने ऐलान किया था। हालांकि बावजूद इसके कि FIA एक सरकारी इदारा है, रियासत का इदारा है, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की, उन्होंने ज़िम्मेदारी फ़िक्स की, उन्होंने मुल्ज़मान का तयन किया, उसके बावजूद भी वज़ीर आज़म ने अपने दोस्तों को टाइम देने के लिए कहा कि हम फ़ोरेंसिक ऑडिट कराएंगे, और उस फ़ोरेंसिक ऑडिट का वादा किया गया कौम के साथ कि 26 अप्रैल को जो है वो रिपोर्ट आ जाएगी, जिसके बाद जो भी लोग इसमें ज़िम्मेदार हैं, मुलविस हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। उस फ़ोरेंसिक रिपोर्ट में इस बात का भी तयन किया जाना था कि रिपोर्ट्स ये आ रही थी कि जो चीनी पड़ी थी शुगर मिल मालकान के गोदामों में, उन्होंने अफ़गानिस्तान में वो एक्सपोर्ट ज़ाहिर करके उस पे पंजाब गवर्नमेंट की जो 3 अरब रुपए की सब्सिडी थी उससे फ़ायदा उठाया था। तो उसमें मेजर जो बेनिफिशरी थे जहांगीर तरीन साहब थे, और उसमें जो है RYK ग्रुप जो है वो जिसमें मोनिस इलाही, चौधरी मुनीर और खुसरो बख्तियार के भाई ये पार्टनर हैं। तो इन लोगों ने फ़ायदे उठाए थे इस चीनी के सब्सिडी के हवाले से। तो एक तो वो रिपोर्ट जो है नहीं आ सकी, वज़ीर आज़म जो है उससे बचने के लिए गालिबन उन्होंने कोशिश की कि ऊपर नीचे चीज़ें हो जाएं ताकि लोगों का ध्यान हट सके। लेकिन जो हमारी मालूमात है वो आशिक फ़िरदौस ऐवान को हटाने की वजह कुछ और है। ये हम आपको आगे चल के प्रोग्राम में असल वजह बताएंगे कि हकीकत क्या है इस सारे मामले के पीछे। ये भी हो सकता है कि ध्यान हटाने के लिए एक वजह ये भी है, लेकिन जो असल वजह है वो हम आपको अभी बताते हैं। तो कहने का मकसद ये कि आज सोशल मीडिया पे जिस तरीके से तनकीद हो रही है कि बेतहाशा सिविल ओहदे ऐसे हैं जो वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी से लेके मुख्तलिफ IGs हों, चीफ सेक्रेटरीज़ हों, या कुछ और ओहदे क्रूशल इम्पोर्टेंट ओहदे हैं, वो सारे के सारे रिटायर्ड फ़ौजी जर्नलों के पास है।
تو شاید یہی وجہ ہے کہ ایک دل جلے نے اپنا جو ہے واٹس ایپ پہ پیغام شیئر کیا کہ فلاں عہدہ بھی فوجی کے پاس، فلاں عہدہ بھی ریٹائرڈ فوجی، فلاں عہدہ بھی ریٹائرڈ فوجی، اور پھر سویلین کو کیوں نہیں کور کمانڈر بنایا جاتا؟ کیونکہ جنگ تو کرنی نہیں ہے، ہمیں تو صرف ٹویٹ کرنی ہے۔ تو بہرحال اس طرح کی تنقید اس وقت ضرور آئے گی جب آپ جو ہے اپنے اختیارات سے تجاوز کریں گے اور چیزوں کو الٹ پلٹ کریں گے۔ تو وزیر اعظم صاحب جو یہ کہتے تھے کہ وہ ایک ٹینیور پوسٹنگ ہوگی، فلاں ہوگی، یہ ہوگی، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہوئی۔ پنجاب کے چیف سیکریٹری کتنی بار تبدیل ہوئے، پنجاب کے آئی جی کتنی بار تبدیل ہو گئے، اور خود فیڈرل گورنمنٹ میں کتنے لوگ جو ہے بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں۔ تو جو بھی وزیر اعظم صاحب نے اعلانات کیے تھے، جو وعدے کیے تھے گڈ گورننس کے حوالے سے، ابھی تک تو ہمیں کوئی بھی چیز اس پہ ٹھیک نظر نہیں آتی، اور ہر چیز اس کے قول و فعل کے تضاد جو ہے اس کو ابھار رہی ہے اور ان کو جو ہے وہ عیاں کر رہی ہے۔ تو بات ہم کر رہے تھے کابینہ، وہ کہہ رہے تھے کہ چھوٹی رکھیں گے، پھر کیا ضرورت پڑی آپ کو کہ 50 رکنی کابینہ آپ رکھ رہے ہیں اور غیر منتخب لوگوں کو آپ گھسیڑے جا رہے ہیں مختلف جگہوں پہ؟ تو یہ بھی پچھلے دنوں تنقید آئی تھی اور سپریم کورٹ کے فورم پہ بات آئی تھی کہ اتنے ان الیکٹڈ لوگوں کو وزیر اعظم کی جانب سے مشیر اور معاون خصوصی بنانے کا مقصد یہ ہے کہ وزیر اعظم خود سے کچھ نہیں سوچتے اور جو ہے وہ اس نے بندے رکھے ہوئے ہیں، مقرر کر رکھے ہوئے ہیں۔ عاشق فردوس اعوان کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ پرانی پیپلز پارٹی کی جیالی تھی، لیکن مشرف دور میں اس نے روزہ توڑا، اور پرویز مشرف کے دور میں وہ مخصوص نشستوں پہ ایم این اے بن گئی تھی۔ پھر کشمالہ طارق کے ساتھ جو ان کا جھگڑا ہوا، قومی اسمبلی کے ایوان تک فلور میں بھی پہنچا، پھر اس وقت اسپیکر صاحب نے کمیٹی بنائی تھی، ایک دوسرے پہ بڑے غلیظ، اور کشمالہ طارق اور فردوس عاشق اعوان نے ایک دوسرے کے خلاف الزامات عائد کیے تھے۔ پھر بعد میں ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی جیسے گورنمنٹ آئی تو وہی فردوس عاشق اعوان جو ہے ہمیں پیپلز پارٹی میں نظر آئیں، اور جب پیپلز پارٹی کی حکومت ٹوٹی اس کے بعد پھر عمران خان کے چانسز ہوئے تو وہ پی ٹی آئی میں جو ہے وہ شامل ہو گئیں۔ تو اس طرح کی سیاسی کلابازیاں کھانے والے لوگ جو ہے وہ ہر حکومت میں رہنے کو ترجیح دینے والے لوگ جو ہے، ظاہر ہے کہ پھر ان کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب جی چاہے انہیں استعمال کرنے کے لیے اٹھا لاؤ اور جب جی چاہے انہیں پھینک دو۔ تو بہرحال یہ انہوں نے اپنی پولیٹیکل کیریئر کی ایک پرائز پے کی۔ لیکن جو ہمیں معلوم ہوا ہے عاشق فردوس اعوان کو ہٹانے کے حوالے سے کہ انہوں نے حکومت میں رہتے ہوئے دیکھ بھی رہی ہیں کہ جب جہانگیر ترین صاحب سے وزیر اعظم عمران خان کی ناراضگی چل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی شاید پولیٹیکل حیثیت اور عہدے سے اوپر کے آ کے اپنا کوئی رول پلے کرنا چاہ رہی تھی، دونوں دوستوں کو ملانا چاہ رہی تھی اور جہانگیر ترین کی لائن لینا چاہ رہی تھی۔ ایک وجہ جو اصل ہمیں پتہ لگی ہے کہ وہ جہانگیر ترین کے جو ان کے ساتھ تعلقات تھے اور ان کو جو گورنمنٹ کے فورم پہ جس طریقے سے ان کو ڈیفینڈ کر رہی تھی، تو اصل وجہ جو ہے ان کی یہ بنی ہٹائے جانے کی۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ عاشق فردوس اعوان اپنا اگلا فیصلہ کیا کرتی ہیں۔ شبلی فراز جو ہیں وہ خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق ہے، اور یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ احمد فراز پاکستان کے بہت نامور ادیب اور شاعر تھے۔ احمد فراز کی مادری زبان تو پشتو ہے، لیکن وہ اردو کے بڑے شاعر ہیں، اور یہ بھی عجیب ایک المیہ ہے کہ اردو کے زیادہ تر بڑے شاعر جو ہیں ان کی مادری زبان اردو نہیں تھی۔ علامہ اقبال بھی ان میں آپ گن لیں اور احمد فراز بھی ان میں آپ گن لیں۔ تو بہرحال یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن شبلی فراز جو ہے انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے، اور وہ بھی بڑے دھیرے مزاج کے آدمی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم نے ان پہ جو یہ ٹرسٹ کیا ہے وہ ان کے اعتماد پہ کیسے اور کتنا پورا اترتے ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو پہلے پتہ چل جائے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔